अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो आज की हमारी वीडियो है कि अगर कोई आपकी मनपसंद चीज़ है जिसे कि आप अल्लाह ताला से मुसलसल मांग रहे हैं, तो ये आपको कैसे पता चलेगा कि वो आपके नसीब में है या नहीं है। तो इस वीडियो में हम आज आपको ऐसे 4 इशारे बताएंगे कि अगर वो चीज़ आपके नसीब में है तो अल्लाह ताला ये 4 इशारे ज़ाहिर करता है। अगर ये 4 निशानियाँ ज़ाहिर हों तो समझ जाएं कि वो आपकी मनपसंद चीज़ आपके नसीब में है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जब आप अपनी ख्वाहिशों और खुशियों से जुड़कर अपने रब को पुकारते हैं और अपने दिल का हर दर्द, हर ख्वाहिश अल्लाह ताला के सामने बड़े मान से बयां करते हैं, तो अक्सर आपका दिल बहुत कंफ्यूज हो जाता है, बहुत परेशान हो जाता है कि जिस चीज़ का ख्याल आपको बार बार सता रहा है, क्या अल्लाह ताला उसे पूरा करेगा या नहीं करेगा। तो याद रखें कि जब अल्लाह ताला आपको आपकी पसंदीदा चीज़ देना चाहता है तो वो ये 4 खास इशारे आपको जाहिर ज़रूर करता है। कई बार चीज़ें कितनी ही नामुमकिन क्यों ना हो, लेकिन एक बात हमेशा याद रखें कि मौजज़े होते हैं उन ख़ास लोगों के लिए जिनके ख़ास अमल अल्लाह ताला से कुन कहलवा ही देते हैं। और पहला अमल अल्लाह ताला पर तवक्कुल है। याद रखें, तवक्कुल वो रास्ता है जिसके ज़रिए आग ठंडी कर दी जाती है, जो दरिया में रास्ता बना देता है, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से मिलवा देता है, जो शदीद तूफ़ान में कश्ती नूह को पार लगवा देता है। जब आप अल्लाह ताला पर तवक्कुल करते हैं ना, तो नामुमकिन को भी मुमकिन कर दिखाता है। एक हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब आप अल्लाह ताला से दुआ करें तो इस तरह ना करें कि अगर अल्लाह तू चाहे तो मुझे अता कर दे, और अगर तू चाहे तो मुझ पर अपनी रहमत फरमा दे। साथ अल्लाह ताला से दुआ करें, क्योंकि अल्लाह जो करता है वो बेहतरीन करता है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि जिस मनचाही चीज़ का ख्याल आपको बार बार आ रहा है, क्या वो आपके नसीब में है या नहीं है, अल्लाह ताला आपको क्या देना चाहता है, तो पहले एक बात ज़रूर जान लें कि हर सूरत हाल के 2 पहलू होते हैं। उसको मत करें जो आपको सच्चाई और अच्छाई देखने की इजाज़त देता है, जो आपको मुसीबत से बाहर निकाल सकता है, क्योंकि आपकी ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं है कि लोगों के बुरे रवैये और धोखेबाजी की वजह से आप हार मान जाएं। ज़िंदगी तो रब की अमानत है। आपसे मोहब्बत करने वाला कोई आम नहीं बल्कि इस कायनात का मालिक है। और सबसे बड़ा सच तो ये है कि इंसान जो कोई भी हो, अगर वो कुछ कहने की इरादा कर ले और अल्लाह ताला से दुआ भी करे तो वो होकर ही रहता है। आपकी दुआ की कबूलियत की एक ख़ास अलामत ये भी है कि आपकी दुआ आपको बदलना शुरू कर देती है। ये एक कबूलियत का इशारा है। जब आप कुछ करने का इरादा कर लें और किसी भी चीज़ का खौफ न खाएं सिवाय अल्लाह के, और अपनी मंजिल को पाने में कभी हिम्मत ना हारें, चाहे रास्ते कितने ही मुश्किल क्यों ना हों। आप अपना सफ़र जारी रखें और अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से थामे रखें, तो खूबसूरत मौजज़े भी आपका मुकद्दर बन जाते हैं। अल्लाह ताला तो आपको खुद कुरान में इशारा दे रहा है कि मैं अपने बंदे को वो दूंगा जिसकी वो ख्वाहिश करेगा। और अगर आपके दिल में शैतान की तरफ से कोई वसवसा पैदा हो तो अल्लाह से पनाह मांगे। बेशक वो खूब सुनने वाला है और सब कुछ जानने वाला है। ये हमेशा याद रखें कि आपकी किस्मत का लिखा खुद चल कर आता है, और अगर वो ना आए तो आपको वहाँ बुला लिया जाता है। जहाँ से आप सोचना ख़त्म कर देते हैं, वहाँ से अल्लाह ताला की तदबीर काम करना शुरू कर देती है। और जो चीज़ आपके गुमान में भी नहीं होती, वही आपकी किस्मत में लिखी होती है। अल्लाह ताला फरमाता है, कसम है आसमान की और रात के नमूदार होने की, कोई जान ऐसी नहीं है जिस पर वो निगहबान ना हो।
اور آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ کبھی اچھوں کے ساتھ برا نہیں کرتا۔ ہاں، اچھوں کے امتحان زیادہ ہوتے ہیں، اور جن کے امتحان زیادہ ہوتے ہیں ان کے درجے بھی بڑے بلند ہوتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، اے ابن آدم، تو میری عبادت کے لیے تیار ہو جا، تو میں تیرا سینہ بے نیازی سے بھر دوں گا، اور تیری محتاجی دور کر دوں گا، اور تیری دعا کو قبول کر لوں گا۔ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ کن لوگوں کو معجزے کی راہ دکھاتا ہے؟ اس کے کیا اشارے ہیں؟ یاد رکھیں، جس طرح دل کا خالق کائنات سے گہرا تعلق ہے، بالکل اسی طرح تہجد کا وقت خالق کائنات سے گہرا تعلق ہے۔ اس وقت وہ رب اپنی رحمت کے ساتھ متوجہ ہو کر آپ کو اس کے قریب کر کے آپ کی باتوں کو بڑے غور سے سنتا ہے، کیونکہ تہجد تو ہے ہی عطا کا دروازہ۔ تو اگر آج آپ کی پسندیدہ چیز کی تڑپ آپ کو تہجد تک لے آئی ہے، تو یہ بھی اس بات کا اشارہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو خود ان مقبول کے ساتھ مانگنے کی توفیق عطا کی ہے۔ وہ اعلیٰ ظرف اور مہربان رب بہت جلد آپ کی مشکلوں سے ہی ان کا حل نکال کر ناممکن کو ممکن میں بدلنے والا ہے۔ اور جانتے ہیں آپ کی من پسند چیز ملنے کا خاص اشارہ یہ بھی ہے جب زمین و آسمان کے خالق کے آگے بے بس ہو کر ندامت کے آنسو بہاتے ہیں آپ، اور وہ مہربان رب آپ کے بند لبوں کی اور گرتے آنسوؤں کی بولی پر قربان ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اپنے کرم سے آپ کے لیے معجزوں کے ایسے ایسے دروازے کھولتا ہے جو آپ کو خوشیوں کا جہان اور حیرتوں کا سارا سامان آپ کے قدموں میں ڈھیر کرنے کا سبب بنتا ہے۔ اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی بار بار مانگی ہوئی دعا کو قبول نہیں فرما رہا ہے، تو ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی عطا میں فیورٹ نہیں رکھتا کہ فلاں کو دینا ہے اور فلاں کو نہیں دینا ہے۔ وہ بس طلب دیکھتا ہے کہ کون اس کے انعام کی طلب رکھتا ہے، اور پھر اس کے خاطر صبر کر لیتا ہے، اور بے پناہ تکلیفوں کے بعد بھی اپنے رب سے مانگنا نہیں چھوڑتا، تو اللہ تعالیٰ اسے وہ سب ایسے عطا کرتا ہے، اس کے نصیب میں سب لکھ دیتا ہے جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا۔ بے شک جب وہ رحمان عطا کرتا ہے تو بڑی کمال عطا کرتا ہے۔ اور کیا آپ جانتے ہیں کہ کون سی ایسی چیز ہے جو آپ کی من پسند چیز کے ملنے میں رکاوٹ کا سبب بنتی ہے؟ تو جان لیں، آپ کی سوچ ہی آپ کا اصل ہستی ہے، کیونکہ جب آپ ناممکن کے وسوسے سے ہمت ہار کر مایوس ہونے لگتے ہیں تو شیطان آپ کی سوچ پر غلبہ پا کر اس مہربان رب سے نا امید کرنے لگتا ہے تاکہ آپ تاریکی میں بھٹک جائیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے کہ میں انسان کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں، یعنی کہ لوگوں کے بادشاہ کی اس برے وسوسے ڈالنے والے کی برائی سے جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، اور ہو سکتا ہے جسے آپ آج مسلسل شکست سمجھ رہے ہیں وہی آپ کی جیت بن جائے، کیونکہ جب آپ مسلسل ناکامی اور ہار کے آگے ڈٹے رہتے ہیں تو آخر جیت آپ کے سامنے سرِ خم ہو ہی جاتی ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں معجزوں کی تلاش میں ہیں تو یہ باتیں ذہن نشین کر لیں۔ یاد رکھیں، خدا کی خدائی میں کوئی کمی نہیں، جس طرف آپ نگاہ ڈالیں اس طرف اس کی قدرت کے کرشمے غیر معمولی واقعات کی صورت میں نظر آئیں گے، اور وہی مہربان رب آپ کے مطلب کی چیزوں کے لیے ہر وہ سامان آپ کو بن مانگے پہنچا رہا ہے جو آپ کے لیے ضروری ہے۔ تو آپ نے یہ کیسے سوچ لیا کہ آپ کچھ مانگیں اور وہ عطا نہ کرے؟ جانتے ہیں جب آپ ناممکن چیز مانگتے ہیں تو وہ مہربان رب آپ کو ناممکن وسیلوں سے بھی عطا کرتا ہے جس کا آپ گمان تک نہیں کر سکتے۔ یاد رکھیں، محبت، دولت اور رزق کے وسیع تر خزانے اللہ کے طاقتور ترین حصار میں ہیں۔ وہ آپ کے لیے خود مدد تیار کیے بیٹھا ہے۔ جب وہ دینے پر آتا ہے
تو آپ کے مخالف کو بھی آپ کا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ مطمئن ہو جائیں، ان قریب من پسند چیز اور آپ کے سجدوں میں مانگی ہوئی دعاؤں کو قبولیت کا شرف بخش کر آپ کے مخالف کو بھی آپ کا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ انشاءاللہ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ سب کو شاد و آباد رکھے، آمین۔ اور میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی من پسند چیز کو آپ کے حق میں بہتر کر کے آپ کو عطا کر دے، آپ کے نصیب میں لکھ دے، اور اگر آپ کے حق میں بہتر نہیں ہے تو آپ کے حق میں بہتر کر کے آپ کو عطا کر دے، آمین۔